अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर 3 से 4 सवालों के जवाब देने के लिए जा रहा हूं। बहुत सारे हमारे इस्लामिक भाइयों के कमेंट आए, वो मैंने आज इस वीडियो के अंदर लिए हैं, जो कि मियाँ बीवी के ताल्लुक से हैं। और ये जो वीडियो है ये शादीशुदा हजरात के लिए बनाई जा रही है, और जिनकी शादी हो चुकी है वो इस वीडियो को बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुने, ताकि आइंदा उनसे ये गलतियां ना हो। बहुत सारे लोग गलतियां करते हैं और बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है। जैसे कि अगर किसी शख्स ने अपनी बीवी का पिस्तान चूम लिया या दूध पी लिया और वो हलक से नीचे उतर गया, तो क्या बीवी उसके ऊपर हराम हो जाती है? क्या उसका निकाह टूट जाता है? क्या उससे बहुत बड़ा गुनाह हो जाता है? क्या बीवी को तलाक पड़ जाती है? इसका जवाब मैं आपको वीडियो के लास्ट में दूंगा। उससे पहले हम बिस्तरी के वक्त बातचीत करना ये कैसा है? क्योंकि इन्होंने भाई ने लिखा है कि मैंने किसी के मुंह सुना है कि हम बिस्तरी करते वक्त जो है बातचीत नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी खामोश रहना चाहिए। अगर बोलेंगे तो उससे जो है बहुत बड़ा नुकसान होता है। और इसी तरीके से अगर किसी शख्स ने हम बिस्तरी के फौरन बाद अगर पानी पी लिया तो उसका नुकसान क्या होता है? हकीमों ने, तबीबों ने उसके नुकसान क्या लिखे हैं। तो आइएगा इसी के ताल्लुक से मैं कुछ खास बातें पहले आपको बता देता हूं, और उसके बाद आपको मैं इसका जवाब दूंगा। देखिएगा, जैसे कि आप हम बिस्तरी कर रहे हैं और हम बिस्तरी के दौरान मर्द किसी दूसरी औरत का अपने जहन में ख्याल लाए, और अपने जहन में मतलब हम बिस्तरी तो वो बीवी से कर रहा है और जहन में ख्याल किसी दूसरी औरत का या किसी दूसरी लड़की का है, तो इसके बारे में शरीयत का क्या हुक्म होगा? तो देखिएगा, इसके ताल्लुक से लिखा है, जैसे कि हुजूर पुरनूर सैयदना गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी मशहूर तसनीफ गुनियतुत तालिबीन में नकल फरमाते हैं कि मुबाशरत के दौरान मर्द अपनी बीवी के अलावा किसी दूसरी औरत का ख्याल लाए तो ये सख्त गुनाह है, सख्त गुनाह है, और एक तरह का छोटी किस्म का ये जिना है। गुनियतुत तालिबीन के अंदर ये मसला मौजूद है। इसी तरीके से बहुत सारे लोग ये करते, जैसे कि रात के शुरू हिस्से में हम बिस्तरी कर लिए और जब फजर का वक्त आता है तो दूसरी बार भी हम बिस्तरी करते हैं। तो उसके ताल्लुक से देखिएगा ये है कि अगर एक ही रात में दोबारा हम बिस्तरी करना हो तो क्या करना चाहिए, ये आप बड़े ध्यान से सुने। देखिए, एक रात में मुबाशरत, एक बार मुबाशरत के बाद अगर दूसरी मर्तबा सोहबत का इरादा हो तो मर्द और औरत दोनों वुजू कर लें। क्या कर लें? वुजू कर लें, ये फायदेमंद है। और अगर सोहबत ना भी करना हो तो तब भी वुजू करके सोएं। अगर सोहबत दोबारा ना भी करना हो तो फिर भी वुजू करके सो जाएं। हदीस पाक है हजरत उमर, ये तिरमिजी शरीफ की हदीस पाक है, हजरत उमर इब्ने खत्ताब हजरत अबू साद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में कोई अपनी बीवी से एक मर्तबा सोहबत के बाद दोबारा सोहबत का इरादा करे तो उसे वुजू करना चाहिए। ये हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है और तिरमिजी शरीफ की हदीस पाक है। और आगे लिखते हैं, हजरत इमाम तिरमिजी फरमाते हैं कि अबू सईद खुदरी की ये हदीस हसन सही है। उमर इब्ने खत्ताब का यही कौल है और मुतअद्दिद उलमा भी इसी के कायल हैं। एक बार सोहबत कर चुके, इमाम गजाली फरमाते हैं कि एक बार सोहबत कर चुके और दोबारा का इरादा हो तो चाहिए कि अपना बदन धो डाले, यानी वुजू कर ले। और अगर नापाक आदमी कोई चीज खाना चाहे तो चाहिए पहले वो वुजू कर ले फिर खाए। जैसे मान लीजिएगा नापाक है, मियाँ बीवी नापाक है और कोई चीज खाना चाह रहे हैं तो फिर वो पहले वुजू कर ले उसके बाद में खाएं। तो चाहिए कि पहले वुजू कर ले फिर खाए, और सोने का इरादा हो तो सोने से पहले वुजू कर ले उसके बाद सोए। हालांकि वुजू करने के बाद भी इंसान नापाक ही रहेगा जब तक गुस्ल ना कर ले, लेकिन सुन्नत यही है जैसे कि कीमियाई सआदत के अंदर लिखा हुआ है। मुबाशरत के बाद सोने का इरादा हो तो मर्द और औरत दोनों पहले अपने मकामी मखसूस को धो लें और वुजू कर लें, फिर उसके बाद सो जाएं।
حدیث پاک ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حالت جنابت یعنی مباشرت کے بعد میں جو ہے سونے کا ارادہ فرماتے تو آپ اپنی شرمگاہ کو دھو کر نماز جیسا وضو کر لیتے تھے، پھر آپ سو جاتے۔ بخاری شریف جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 194، اور ترمذی شریف جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 129 پر یہ حدیث پاک موجود ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں دیکھیے گا حضرت مولا علی، بہت سارے لوگ کیا ہے صحبت جو ہے نا ہم بستری صرف مزے کے لیے کرتے ہیں کہ بھئی ہمیں صرف مزہ آ جائے، تو جو لوگ مزے کے لیے ہم بستری کرتے ہیں تو وہ اس کو ضرور سن لیں۔ حضرت مولا علی مشکل کشا اپنی وصایا میں حضرت امام غزالی اپنی کتاب کیمیائے سعادت میں فرماتے ہیں کہ جب کبھی مباشرت کرے تو نیت صرف مزہ لینے یا شہوت کی آگ بجھانے کی نہ ہو، بلکہ مباشرت کرے، بلکہ نیت یہ رکھے کہ زنا سے بچوں گا۔ کیا نیت رکھے؟ میں زنا سے بچوں گا اور اولاد صالح نیک سیرت پیدا ہوگی۔ اگر اس نیت سے مباشرت کرے گا تو اسے ثواب ملے گا، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ صرف جو ہے مزہ لینے کے لیے صحبت کرتے ہیں، حالت گناہ تو کوئی نہیں ہے لیکن اسے ثواب نہیں ملے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نکاح صرف اس لیے کرتا ہوں کہ صالح اولاد حاصل کروں۔ احیاء العلوم جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 42 پر یہ مسئلہ موجود ہے۔ اب آئیے گا، جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سارے لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ ہم بستری کرنے کے فوراً بعد جو ہے نا وہ پانی پی لیا کرتے ہیں۔ تو اگر ہم بستری کرنے کے بعد اگر کوئی شخص پانی پیے گا تو اس کے 2 نقصان ہوں گے۔ پہلا نقصان یہ ہوگا، مرد کے لیے بتا رہا ہوں، مرد نے اگر ہم بستری کر کے فوراً پانی پی لیا تو پہلا نقصان یہ ہوگا کہ اس کی سانس پھولنے لگے گی، یعنی دم بھرنے لگے گا اس کا، اس طریقے سے ایسے کر کے۔ اگر وہ زینا چڑھے گا تو اس کی سانس پھولے گی، دم بھرے گا، بھاگے گا تو اس کی سانس پھولے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس سے چلنے پھرنے میں اس کی سانس پھولنے کا مرض اس کو لگ جائے گا۔ اور دوسری چیز یہ، ہم بستری کرنے کے فوراً بعد اگر کوئی شخص یوں سمجھے گا کہ فوراً سے پہلے عضو مخصوص پر شرمگاہ پر پانی ڈال لیتا ہے، پانی سے فوراً دھل لیتا ہے تو اس سے نسیں کمزور ہو جاتی ہیں اور نفس کے اندر ڈھیلا پن آ جاتا ہے، تو یہ ساری پرابلم انسان کو اٹھانا پڑتی ہے۔ تو کبھی بھی اگر آپ کو ہم بستری کے بعد کچھ پینا ہے، پیاس وغیرہ لگ رہی ہے، تو پھر آپ دودھ وغیرہ پیئیں، پانی نہ پیئیں، ٹھیک ہے، اس سے آپ کو پرہیز کرنا ہے۔ اب رہا مسئلہ یہ کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کا دودھ پی لیا، پستان چوم لیا، تو کیا اس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے، طلاق ہو جاتی ہے، کیا بیوی حرام ہو جاتی ہے؟ تو یہ مسئلہ بھی آپ بڑے دھیان سے سمجھ لیں۔ دیکھیے گا لکھا ہے کتاب کے اندر، جیسے کہ فتاوی رضویہ میں بھی یہ مسئلہ موجود ہے کہ مباشرت کے وقت عورت کے پستان چومنے یا چوسنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن خیال رہے کہ دودھ حلق میں نہ جائے، یعنی حلق سے نہ اترے۔ اگر حلق میں دودھ آ گیا تو فوراً تھوک دے، ہے نا، جان بوجھ کر دودھ پینا ناجائز اور حرام ہے۔ امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان قادری فرماتے ہیں فتاوی رضویہ میں کہ صحبت کے وقت اپنی بیوی کے پستان منہ میں لینا جائز ہے، بلکہ اچھی نیت ہے تو ثواب کی امید ہے۔ جیسے کہ ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے میاں بیوی کا ایک دوسرے کی شرمگاہ کو مس کرنے کے بارے میں فرمایا کہ یعنی میں امید کرتا ہوں کہ دونوں اس پر اجر اور ثواب دیے جائیں گے۔ ہاں اگر عورت دودھ والی ہو تو ایسا چوسنا چاہیے کہ جس سے دودھ حلق میں نہ چلا جائے، اور اگر منہ میں آ جائے تو حلق میں نہ جانے دیں تو حرج نہیں۔ عورت کا دودھ حرام ہے، نجس نہیں ہے۔ عورت کا دودھ کیا ہے؟ حرام ہے، لیکن ناپاک نہیں ہے، نجس نہیں ہے۔ البتہ روزے میں اس خاص صورت سے پرہیز کرنا چاہیے، اگر آپ کا روزہ ہے تو پھر نہیں پینا چاہیے۔ فتاوی رضویہ جلد نمبر 9 اور صفحہ نمبر 72 پر یہ مسئلہ موجود ہے۔ کچھ لوگوں میں یہ غلط فہمی ہے کہ دوران ہم بستری اگر عورت کا دودھ مرد کے منہ میں چلا گیا تو عورت مرد پر حرام ہو جاتی ہے اور خود بخود طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ یہ بات بالکل غلط ہے، اس کی شریعت میں کوئی بھی اصل نہیں ہے۔
جیسے کہ فقہ کی مشہور کتاب در مختار میں یہ مسئلہ موجود ہے. ٹھیک ہے. اور میاں بیوی کے تعلق سے اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال کوئی مسئلہ ہو تو وہ نیچے کمنٹ کریے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی جواب دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.